अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मीमन। आज की टॉप स्टोरीज है। सुप्रीम कोर्ट का हुक्म हवा में उड़ा दिया गया। आज पंजाब भर में इलेक्शंस होने थे, वो नहीं हो पाए हैं। इससे आगे इसके लीगल रिपरकशंस क्या होंगे, प्रोग्राम के पहले से हम इसमें बात करेंगे। उसके बाद ट्विटर फेसबुक की पाबंदी अभी तक बरकरार है। ये पूरी हुकूमत इस वक्त वीपीएन का इस्तेमाल करते हुए न सिर्फ ट्विटर इस्तेमाल कर रही है बल्कि अपने उमूर हुकूमत भी चला रही है। ये पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा अलमिया है। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में इस पर बात होगी। आखिर में सियासी कशीदगी जब भी होती है तो शामत आती है तलबा की इम्तिहान कैंसिल या पोस्टपोन होते हैं उनके। इस सारे मामले में तलबा का क्या कसूर है और उनके मुस्तकबिल के बारे में क्या कोई सोच भी रहा है या नहीं, इस पे बात करेंगे। आगाज करेंगे जी आज 14 मई, जैसा कि आईनी मुद्दत थी उसके तहत आज इंतखाबात हुए। सुबह 9 बजे पोलिंग का अमल शुरू हुआ। उसके बाद तमाम दिन पूरी पुरअमन एक्टिविटीज रहीं। कहीं से भी कोई शिकायत दिखाई नहीं दी, कहीं से भी कोई रिगिंग या कोई गो स्लो पॉलिसी जो होती है वोटिंग की, उसकी शिकायत सामने नहीं आई। 5 बजे के करीब आज जब वोटिंग का अमल मुकम्मल हुआ उसके बाद अब काउंट जारी है। पुरअमन तरीके से सब कुछ हो गया और अभी देखते हैं कि उसके नताइज क्या सामने आएंगे। तुर्की में जो है आज ये इलेक्शन हुआ, पाकिस्तान में तो ये हो नहीं पाया है। याद रहे कि तय्यब एर्दोआन साहब को आज दोबारा इलेक्शंस में जो हिस्सा लेना था, उस हवाले से ये एडवाइस भी किया गया कि चूंकि जलजला आया हुआ है, बहुत ज्यादा हलाकतें हुई हैं, तो शायद इन इलेक्शंस को पोस्टपोन करने की ऑप्शन को एक्सरसाइज किया जाए, लेकिन इनकार कर दिया जी। तुर्की ने कहा कि चाहे कुछ भी हो आईनी मुद्दत के तहत इलेक्शंस वक्त पे होंगे और वो करवा के आज दिखाए। सो तुर्की की मिसालें हमारे हुक्मरान देते थकते नहीं हैं। वहां पर आज इलेक्शन हो गया, लेकिन पाकिस्तान में आज भी केओस है और अभी भी अनक्लियर सिचुएशन है कि इलेक्शन के हवाले से आगे क्या काम होगा। बहरहाल जी, पीपल्स पार्टी ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। सैयद नईर बुखारी सीनियर पॉलिटिशियन, उन्होंने आकर कहा जी कि अब सुप्रीम कोर्ट का फैसला तो उन्होंने हवा में उड़ा दिया। ये फैसला जो आज 14 तारीख में हम आपके पास बैठे हुए हैं कि 14 मई को इलेक्शन करवाया जाए, ये भी हवा में उड़ गया। आपने नहीं देखा कि आया ये प्रैक्टिकेबल है भी कि नहीं। सो पीपल्स पार्टी ने तो कहा जी कि अब ये फैसला उड़ गया है हवा में। अब कल क्या होगा, क्योंकि कल पीडीएम का जो हुकूमती इत्तेहाद है जिसमें पीपल्स पार्टी को भी आज बाज़ाब्ता दावत दी गई, वो सुप्रीम कोर्ट के बाहर जाकर एहतजाज रिकॉर्ड करवाना चाहते हैं। अब बज़ाहिर ये लगता है कि ये एक रैली होगी, क्या ये धरने में कन्वर्ट होती है या नहीं होती। मौलाना फजल रहमान साहब ने जो कॉल दी वो बड़ी ही खतरनाक थी। अल्फाज का चुनाव बहुत ही ज्यादा संगीन था। क्या कहा उन्होंने, जरा सुनिए। सुप्रीम कोर्ट के रवैये के खिलाफ एहतजाज होगा। पीडीएम की क़यादत की नुमाइंदगी करते हुए पूरी कौम से अपील करता हूं, सोमवार के दिन सुप्रीम कोर्ट के सामने बहुत बड़ा धरना दिया जाएगा। किसी ने हम पर हाथ उठाने की कोशिश की तो डंडे से भी जवाब दिया जाएगा, रोड़े से भी जवाब दिया जाएगा, मुक्के से भी जवाब दिया जाएगा और थप्पड़ से भी जवाब दिया। थप्पड़, डंडे, मुक्के, लाते, जो बस में हुआ उससे जवाब दिया जाएगा। ये अब टोन और टेनोर और जबान देख लीजिए। इस वक्त जो हुकूमती इत्तेहाद का मूड है उसकी रिप्रेजेंटेशन मौलाना फजल रहमान साहब कर रहे हैं। एक तरह से एक कोशिश की आज हुकूमती इत्तेहाद की बाकी जमातों ने। राना सनाउल्लाह साहब मिले, जो तालड़ साहब मिले, इसके अलावा इंटीरियर मिनिस्टर के साथ साथ हमने देखा है साहब डार साहब ने भी मौलाना फजल रहमान साहब से मुलाकात की। उनको कहा है कि ये जो कल आपका सिट इन है या जो भी ये मुजाहिरा है, इसको रेड जोन में ना करें, इसको कहीं दूसरी जगह मुंतकिल कर दिया जाए। मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा कि अपनी जमात से बात करेंगे। 10 बजे आज रात इसका हतमी फैसला होगा। याद रहे कि दफा 144 लगी हुई है इस वक्त इस शहर के अंदर। इससे पहले जो बाकी जमातें थी, अभी प्रीडोमिनेंटली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही है जो आकर यहां पर मुजाहरे करती है, उनके लोगों को गिरफ्तार किया गया क्योंकि उन्होंने दफा 144 की खिलाफ वर्जी की है। तो क्या अब इस वक्त हुकूमत ही दफा 144 उठा लेगी या इसकी जो इजाजत मांगी है मौलाना फजल रहमान साहब की जमात ने और हुकूमती इत्तेहाद ने, जाहिर सी बात है स्टेट और पूरी हुकूमत के अमूर उनके हाथ में, इसको वापस लिया जाएगा या नहीं। कल जो ये होने जा रहा है पावर शो, उसके बारे में पाकिस्तान बार काउंसिल ने अपनी तशवीश किया। कल हमारे प्रोग्राम में हसन पाशा साहब ने कहा कि ये कोई अच्छी रवायत नहीं है, इस पर उनको तशवीश है। हम तो इस चीज का कंसर्न जरूर करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट को प्रेशराइज नहीं करना चाहिए और अगर ये पीडीएम कर रही है इसको भी नहीं करना चाहिए।
सुप्रीम कोर्ट बार काउंसिल का एलामिया भी सामने आया है, उस पर भी तशवीश का इजहार उन्होंने किया। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के साथ ये खड़ी है इस वक्त जो बार काउंसिल है, सियासी एहतजाज कानून की खिलाफ वर्जी है, क्योंकि इस्लामाबाद में आर्टिकल 144 और 245 नाफिज है। बहरहाल ये तो एक कानूनी नुक्ता है, लेकिन इसके साथ साथ कि माजी की एक रिवायत जो है वो बार बार याद आती है। जो हमारे सियासी मुबस्सिरीन है, अगर उनसे बात करें, जो कानूनी माहिरीन है, उनको वो 1997 की वो मेमोरी रिकॉल होती दिखाई देती है, जहां पर अदालतों के ऊपर जिस तरह से दबाव डाला गया, ना सिर्फ फिजिकल बल्कि साथ साथ उसके एक बहुत ज्यादा अवामी प्रेशर के जरिए। 1997 में हुआ क्या था? क्या उसका कोई एक्शन रीप्ले कल होने जा रहा है? क्या माजी की गलतियों से सीखा है हुकूमती इत्तेहाद ने, खासतौर पर PMLN ने? नवंबर 1997 में जी चीफ जस्टिस सजाद अली शाह साहब वजीर आजम नवाज शरीफ के खिलाफ तौहीन अदालत के मुकदमे की समाअत कर रहे थे। वजीर आजम के खिलाफ तौहीन अदालत की समाअत के दौरान नून लीगी कारकुनों ने सुप्रीम कोर्ट पर धावा बोल दिया। इसी तनाजे के दौरान सुप्रीम कोर्ट कोयटा रजिस्ट्री में जस्टिस अरशाद हसन खान की सरबराही में कोयटा बेंच ने चीफ जस्टिस की बतौर चीफ जस्टिस तैनाती पर सवाल उठाया और उन्हें काम करने से रोक दिया। सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तकसीम के बायस 10 रुकनी बेंच ने जस्टिस सज्जाद अली शाह की बतौर चीफ जस्टिस तकर्रुरी के हुक्मनामे को मनसूख कर दिया था। 1997 के अगर हम मामला देखें तो फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सपोर्टर्स घुसे थे, वहां पे जजेस को भागना पड़ा अपनी जान बचाने के लिए। बाद में उन तमाम वर्कर्स से, उन तमाम मुजाहिरीन से पार्टी ने किनारा कशी इख्तियार की। उन्होंने कहा जी ये हमारे लोग नहीं थे, लेकिन बहरहाल वहां पे उनके बहुत सारे इलेक्टेड और दूसरे अपॉइंटेड जो MLAs हैं उनको देखा जा सकता था कि किस तरह से सुप्रीम कोर्ट के अंदर घुसा गया। अब कल ये मामला जो है इस नहज तक तो जाए या ना जाए, लेकिन बहरहाल एक दबाव जरूर क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है अदालत के ऊपर। क्या अब ये चूंकि रिवायत चल ही पड़ी है तो लगता है कि अपने ही दौरे हुकूमत में PDM इत्तेहाद खुद भी कल एक एहतजाज और धरना, लेट्स सी वो धरने में कन्वर्ट होता है या नहीं, करने जा रहा है। प्रोग्राम के पहले से में बात करेंगे जहांगीर जदून साहब, एडिटर जनरल इस्लामाबाद हमारे साथ मौजूद हैं। साबिक सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार शुएब शाहीन साहब भी हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का इस वक्त हुक्म तो ना सिर्फ हवा में उड़ाया गया बल्कि इसके बारे में इसको प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके इस पूरी बात को ना सिर्फ इंडोर्समेंट दी गई बल्कि एक तरीके से इसको फ्लॉन्ट किया गया। और अब कल लगता है कि ये मामला थोड़े और संगीन होने जा रहे हैं अगर सैनिटी प्रिवेल नहीं करती। जहांगीर साहब आपसे बात करेंगे। सर, सबसे पहले तो ये कि जाहिर सी बात है कल बड़ी अहम समाअत है। सबको मालूम है कि सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन की तारीख दी, उस पर अमल नहीं हुआ और इससे आगे जो पॉसिबल आगे होगी, जो भी हेयरिंग या जो भी प्रोसीडिंग होगी, उसमें तौहीन अदालत की एक बहुत अहम एंगल है। अब उसको हुकूमत अदालत एक्सरसाइज करेगी या नहीं करेगी, ये तो कल हम देखेंगे समाअत किस तरफ जाती है। लेकिन सर, उसी दौरान अगर बाहर एक बहुत बड़ा अवामी इज्तिमा हो, चाहे वो सियासी नौयत का है, तो इस पे पहले मैं आपका कमेंट जानना चाहूंगी कि इससे क्या दबाव डालने की जो कोशिश की जा रही है, ये एक रिवायत फिर चल पड़ेगी कल के बाद से? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। पहली बात ये है कि कल जो केस है ये इलेक्शन कमीशन की रिव्यू पिटीशन है जी, वो टेकअप होगी तो फिर उसमें पता चलेगा कि वह रिव्यू सुप्रीम कोर्ट एक्सेप्ट करती है नहीं करती। आर्गूमेंट होंगे, उनसे मांगा जाएगा कि आप इस फैसले के अंदर आपको क्या चीज़ नजर आती है। तो कल कोई कंटेम्प्ट की कार्रवाई तो प्रमा फिशाई नहीं लग रही होगी, लेकिन एक इलेक्शन कमीशन, क्योंकि बेसिक जो है मेरा कंसिस्टेंट व्यू रहा है कि इलेक्शन कराना जो है इलेक्शन कमीशन की कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी है, ठीक है, और कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट है उसके पास। तो उसके मैंडेट को अगर इंक्रोच किया गया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से या वट ये हिस्ट्री है, तो उसमें फिर इलेक्शन कमीशन गया, उसने एक रिव्यू पिटीशन फाइल की कि ये सर्कमस्टांसेस है, इनमें जो है हम इलेक्शन नहीं करा सकते। क्योंकि इसमें सुप्रीम कोर्ट के अंदर से आप देखें तनाजा शुरू हो गया, 4-3 वाला 3-2 वाला। सबने ये कहा था कि 14 मई को इलेक्शन होते नजर नहीं आती, क्योंकि उसकी वजह ये थी कि सुप्रीम कोर्ट ने जो लास्ट ऑर्डर किया था, उन्होंने ये कहा था कि स्टेट बैंक को जब बुलाया, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को बुलाया, तो उन्होंने कहा जी आप 21 बिलियन जो रुपये है वो एलोकेट करें। स्टेट बैंक ने कहा जी हमने एलोकेट कर दिया। उसके बाद उन्होंने कहा जी ये फाइनेंस मिनिस्ट्री जो है वो इशू करेगी विद द कंसेंट ऑफ द फेडरल गवर्नमेंट। तो वो मिनिस्ट्री ने कहा जी हम तो कैबिनेट में रख लें, कैबिनेट ने, प्राइम मिनिस्टर ने कैबिनेट ने कहा जी ठीक है हम तो ओके कर देंगे। और सुप्रीम कोर्ट ने खुद अपने ऑर्डर में लिखा है कि इसको पोस्ट फैक्टो अप्रूवल चाहिए पार्लियामेंट से। जी सर, फिर हमने देखा कि पार्लियामेंट के अंदर जाकर भी पूरे इस मामले को एक लीगल कवर दिया गया। लेकिन जदून साहब, मेरा सवाल ओरिजिनली कुछ मुख्तलिफ था। अगर इतनी बेसिक कल कार्रवाई है, जो कि आपने कहा कि कल वो रिव्यू पिटीशन के हवाले से होगा, आगे अदालत इसको कंसिडर करेगी, तो फिर ये कल ये जो भी शो ऑफ पावर है ये क्यों है और इसकी क्या नौयत है और ये कैसी रवायत है? इसमें मैं आपको ये बताऊं कि मुतअद्दिद दफा
چیف جسٹس آف سپریم کورٹ جو عمر تا بندیال صاحب ہیں یہ کہہ چکے ہیں کہ جو باہر کچھ ہوتا ہے ہم اس سے نہ پریشرائز ہوتے ہیں نہ اس سے امپریس ہوتے ہیں. سپریم کورٹ کے باہر رہیں کوئی بھی پارٹی آ جائے جو مرضی کر لے. اس کی مثالیں ایسی ہیں کہ آپ کو پتہ ہے کل ایک ڈسٹرکٹ لوور کورٹ سول جج نے عمران خان کے حق میں فیصلہ دیا ہے اور تمام کورٹیں جو ہے اسی اپنا چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کے حق میں کل 2 فیصلے دیے ہیں جن پہ انہوں نے اس میں ویڈیو میں کہا جی یہ اوپر سے آرڈر لیتے ہیں ہمیں پہ اعتماد نہیں ہے. اور اب دیکھیں نا ان کی کورٹیں جو ہے بے تاشا ریلیف دے رہی ہیں, وہ کسی نہ امپریس ہوتی ہیں وہ کسی پریشر میں آتی ہیں اور کورٹوں کو اس طرح کرنا چاہیے اگر کیس بنتا ہو تو ریلیف دیں. تو سر کل یہ جو سٹ ان ہوگا, کل جو پاور شو ہوگا سر, یہ ٹھیک ہے پھر جس جماعت نے اگر کرنا ہے کوئی اگر عام اہم سماعت ہے تو وہ کر لے پھر باہر پاور شو, یہ پھر ایک روایتی ہے نا, اس کے بعد پھر سب لوگ کرتے رہیں پھر ٹھیک ہے چلتا رہے یہ معاملہ. وہ یہ پاور شو سپریم کورٹ کو دباؤ میں لانے کے لیے نہ کریں. دیکھیں ایک سر پھر کس لیے یہ پاور شو, یہ ویسے آپ کے نزدیک کیا انٹرپریٹیشن ہے, یہ پاور شو کل کیوں ہے پھر؟ وہ یہ کہتے ہیں جی کہ ہمارے ساتھ ڈسکریمنیشن ہو رہی ہے, ہمیں جو ہے وہ جو جسٹس ہے وہ سلیکٹو مل رہا ہے, اس لیے وہ کہتے ہیں کہ ہمیں احتجاج کرنے کا حق دیا جائے. اور اسی سپریم کورٹ کی سیڑھیوں پہ مطلب 1-2 مہینے پہلے جب سینٹر نے احتجاج کیا شہباز گل کی گرفتاری کے اگینسٹ, اپنا یہ سواتی صاحب کی گرفتاری کے اگینسٹ, تو کسی نے ان کو روکا نہیں ہے, وہ آئے ہیں پیسفلی. تو سر ویسے یہ جو نظر ثانی کی اپیل تو الیکشن کمیشن نے کی ہے, تو اس میں حکومت یہ پارٹی بن کے کیوں احتجاج کرے؟ لیٹ الیکشن کمیشن ڈیل ود اٹ. نہیں وہ اس پہ احتجاج نہیں کر رہی, وہ اس پہ احتجاج کر رہی ہیں کہ ان کو یہ فیل ہوتا ہے. دیکھیں نا ایک پارٹی یہ آپ کہتے ہیں نا کہ جب ٹرائل ہوتا ہے تو اس کے اندر پری ٹرائل کے اندر بھی آپ نے بیلنس کرنا ہوتا ہے کہ دونوں پارٹیوں کو آپ سیملی ٹریٹ کریں. اب وہ یہ سمجھتے ہیں, یہ ان کی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ جو ہے عدالتیں وہ ایکول ٹریٹمنٹ نہیں کر رہی, وہ ایک پارٹی کے فیور میں تھوڑا سا لینیٹ ہے یا اس کی طرف ٹلٹ ہے, اس کی وجہ سے شاید وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں. سر اصل میں سوال اس لیے ابھرتا ہے کہ 1997 کے جو امیجز تھے وہ بھی احتجاج ریکارڈ کراتے کراتے معاملات بڑے ہی گمبھیر طرف چلے گئے, تو ویسا ڈر تو نہیں ہے؟ ویسا نہیں اس طرح کوئی نہیں ہے سپریم کورٹ میں, انشاءاللہ کوئی ایسا کام نہیں ہے سپریم کورٹ کے اندر. آلدو کے ججز کا ڈفرنس آف اوپینین ہو سکتا ہے لیکن سپریم کورٹ انشاءاللہ مضبوط ہے, وہ سپلٹ نہیں ہوگی. اور جو بھی ہیں ان کے آلدو بینچ پہ اعتراض ہیں کچھ ججز کے بینچ کی کانسٹیٹیوشن ٹھیک نہیں ہوتی, لیکن میرا نہیں خیال کہ سپریم کورٹ کا کوئی بھی جج. اب میں آپ کو تھوڑا سا مجھے ٹائم دیکھ بتاؤں. جی سر, مجھے میں آف دا ریکارڈ کہہ رہا ہوں کہ سپریم کورٹ کے اندر سے اگر یہ کہتے ہیں کہ یہ اگر بینچ جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ والی پٹیشنیں اگر اپیل میں سن لیتا تو 15 کے 15 جج ہو سکتا ہے. یہ کیسے دیکھیں جی ٹھیک بات ہے, اگری, بالکل ٹھیک بات ہے اس پہ. لیکن انہوں نے کہا کہ قانونی ہمارا یہ پوائنٹ تھا کہ جو آپ کے آلریڈی ریٹ پٹیشن پڑھیں گے ہائی کورٹ میں وہ آپ پروونشنل ٹارنوپی پہ اٹیک کر رہے ہیں, اور ایک جج نے اپنی ججمنٹ کے اندر اتنا سیریس ریمارکس دیے ہیں اسی سپریم کورٹ نے کہ آپ جو ہے ایک جج کے روپ میں آپ پولیٹیشین کا رول ادا کر رہے ہیں. اور اسی جج نے ان کے حق میں پرسوں جو ہے سر بس یہی بات ہے نا, انہوں نے پھر اب ریلیف دے دیا تو پھر دوسرا کیمپ ہے سر. اب آپ دیکھیں نا اس کے بعد سر دیکھیں نا پھر وہ مریم بی بی بھی ٹویٹ کرتی ہیں کہ ریلیف مل رہے ہیں. اصل میں وہی جج تھے, پینل ڈفرنٹ تھا, اب ایک بینچ بھی بہتر تھا, اس کے باوجود سر اٹیک ہوتا ہے. اس طرح یہ ٹرینڈ نہیں ہونا چاہیے, نہ ہی کورٹ کو یہ ٹرینڈ دینا چاہیے, نہ ہی پولیٹیکل پارٹیز کو. دیکھیں اگر کیس میرٹ پہ ہوتا ہے اور بیلنس ہوتا ہے کہ بالکل کسی پارٹی کو دیکھیں نا انصاف ہوتا وہ نظر آئے. سب سے بڑا جو ہے جورسپروڈنس یہ ہے اور پوری دنیا کے اندر ہے کہ انصاف نہ صرف ہو بلکہ ہوتا وہ نظر آئے. اور ایک پارٹی اگر مثال کے طور پر آپ کا کیس جاتا ہے تو آپ ایک جج کے رویے سے یا کورٹ کے رویے سے سمجھتے ہیں کہ میرے ساتھ کوئی ایسا ٹریٹمنٹ ہے جو دوسرے بندے کے ساتھ نہیں کیا گیا, تو اس میں پھر وہ فیل کرتے ہیں. یہ ان کی اپنی فیلنگ ہے, کوئی ججمنٹ پہ کرٹیسائز کر سکتا ہے, اس کا رائٹ ہے. تھوڑا سا آگے بڑھوں گی شعیب صاحب, پنجاب میں تو آج الیکشن نہیں ہو رہا اور اب پریس کانفرنس کر کے کہہ بھی دیا, پہلے بھی کہہ رہے تھے کہ کرا کے دکھا دیں الیکشن کیسے ہوتا ہے. سر کے پی میں بھی الیکشن نہیں ہوا, سو یہ ادھر کی جو لیگل آپ لوگوں کی اسٹریٹجی تھی پاکستان تحریک انصاف کی وہ اتنی اگریسو نہیں تھی جتنی پنجاب کے اندر ہے. جو پورا نیریٹو بھی اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں وہ بڑا پنجاب سینٹرک ہے. خیبر پختونخوا کے حوالے سے گفتگو ضرور کرتے ہیں, ہونے چاہیے, لیکن جو اگریسونیس ہم نے پنجاب میں دیکھی وہ خیبر پختونخوا میں نہیں دیکھی. دیکھیں ماریا, پہلی تو میں ایک دو باتوں کا جواب دے کے آپ کی ڈائریکٹ آپ کی سوال کی طرف میں آتا ہوں. جو نیر بخاری صاحب سینئر وکیل بھی ہیں اور سینئر پارلیمنٹیرین ہیں پی ڈی ایم پیپلز پارٹی کے, جب وہ یہ کہتے ہیں کہ فیصلہ ہوا میں اڑ گیا, سپریم کورٹ کا فیصلہ کبھی بھی ہوا میں نہیں اڑا کرتا انٹل اینڈ انلیس وہ سپریم کورٹ اپنے اس فیصلے کو ریویو کر لے. وہ فیلڈ میں رہتا ہے, جو اس کو وائلیٹ کرتا ہے اس کا لا ہیز ٹو ٹیک اٹس اون کورس. آرٹیکل 204 کنٹمپٹ آف کورٹ آرڈیننس, یہ سارے مل کے تو ان کے خلاف پروسیڈنگز ہوتی ہیں. دوسری بات, جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے بھی, باقی بینچ نے تو فیصلہ دیا ہی دیا, جنہوں نے ڈفرینس آف اوپینین دی تھی انہوں نے بھی اس میں لکھا ہے کہ 90 ڈیز میں الیکشن ہونے چاہیے اور الیکشن کا فیصلہ
آلریڈی جو لاہور ہائی کورٹ دے چکی ہے 90 ڈیز والا، وہ دیٹ ہیز اے بائنڈنگ ایفیکٹ، جس کو آج پی ڈی ایم کی جماعتیں اس کو ہوا میں اڑا رہی ہیں اور کہتی ہیں ہوا میں اڑ گئے. پھر دوسری بات آپ دیکھیں، ریڈ زون کو 144 لگا ہوا ہے اور سپریم کورٹ نے بھی فیصلہ دیا ہے اور گورنمنٹ کا بھی یہ فیصلہ ہے کہ کوئی اجتماع، کوئی دھرنا، کوئی پروگرام ریڈ زون میں نہیں ہوگا. اس کے باوجود پی ڈی ایم کے سربراہ کے طور پر، ناٹ مولانا فضل الرحمان جمعیت علماء اسلام کے لیڈر، پی ڈی ایم کے سربراہ کے طور پر وہ کہتے ہیں ہم دھرنا دیں گے، وہاں سپریم کورٹ میں آئیں گے اور سپریم کورٹ کے خلاف دھرنا دیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو استعمال کی الفاظ جو آپ نے چلا دیے ہیں، ان کے یہ الفاظ دہشت گردی کے زمرے میں آتے ہیں. اگر کوئی انڈیپینڈنٹ ریاستی ادارہ موجود ہے تو ان کو چاہیے کہ یہ جسٹس سسٹم کا دوہرا معیار یہ ختم کریں. قانون کی حکمرانی سب کے لیے ہونی چاہیے. جو عمران خان صاحب کو ریلیف کی بات ہے، میں سینئر جرنلسٹ اور اینکر پرسن حامد میر کی کل کی گفتگو اور آپ ان کو دیکھ لیں، وہ یہ کہتے ہیں ان کے بقول، جو کہ جیو جنرلی عمران خان کا اینٹی تصور ہوتا ہے کہ جناب وہاں ان کے خلاف زیادہ تر باتیں ہوتی ہیں، لیکن 99.9% انہوں نے یہ کہا ہے، مور دین 99% مقدمات عمران کے خلاف جھوٹے ہیں، بدیانتی پہ مبنی ہیں. یہ ان کی سٹیٹمنٹ ہے، انہوں نے مجھے بھی بھیجی ہے. اب جو پاکستان بار کونسل نے کہا ہے کہ ہمیں یہ مولانا کا یہ اظہار جو ہے تشویش ہے، ہمیں بھائی ان کو تشویش نہیں، مذمت کرنی چاہیے. سپریم کورٹ ہم سب کی اعلیٰ ترین عدالت ہے. شیخ صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ملاقاتیں بھی کریں گے، ہم کوشش کریں گے یہ پوری صورتحال ڈی ایسکلیٹ. ان کا پورا بیان یہ تھا، انہوں نے کہا کہ ہم ایکٹیو ہوتے ہیں، ہم بیٹھ کے بات میں کوئی مصالحت کرانے کی کوشش ضرور کریں، لیکن ان کو اس ایکٹ کی مذمت کرنی چاہیے جو الفاظ استعمال کیے ہیں مولانا فضل الرحمان نے، اور جس انداز میں سپریم کورٹ میں چڑھائی کر رہے ہیں ان کو اس انداز کو مذمت کرنی چاہیے. اور سپریم کورٹ بار نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ کل ہم سپریم کورٹ میں اکٹھے ہو کے سالیڈیرٹی شو کریں گے ود دی سپریم کورٹ آف پاکستان. شیخ صاحب مجھے میرا جو خطرہ ہے کل کوئی تصادم یا کوئی اور غیر ضروری ناخوشگوار واقعہ تو نہیں ہوگا سر. میرا صرف یہ خدشہ ہے کہ آپ بھی وہاں پہنچے ہوں اور پتہ نہیں سب لوگ وہاں پہنچے ہوں، خدا نہ خواستہ. جی دیکھیں، میرا نہیں خیال کہ ایسا کوئی ناخوشگوار واقعہ ہوگا. یہ پریشرائزنگ ٹیکٹکس پچھلے 3 مہینوں سے پی ڈی ایم کی تمام جماعتیں کر رہی ہیں. یہ اسکینڈلائز کر رہی ہیں ججز کو، پارلیمان کے اندر سپریم کورٹ کے کنڈکٹ کو ڈسکس کر رہی ہیں آرٹیکل 68 کی وائلیشن میں، اور سپریم کورٹ کے فیصلوں کو وہ تضحیق کا نشانہ بنا رہے ہیں. یہ تو ظاہر نظر آ رہا ہے پچھلے 3 مہینے سے جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں، 3.5 مہینے سے کر رہے ہیں. لیکن اب باقاعدہ فزیکل چڑھائی کی یہ کوشش کر رہے ہیں، لیکن کسی کو یہ جرت نہیں ہے سپریم کورٹ کے اوپر یہ اٹیک کریں. یہ سارے ڈرامے ہیں، یہ پریشرائزنگ ٹیکٹکس ہیں. چلیں شعیب صاحب، اب یہ تو بات آپ کی رجسٹر ہوگی سر. میں نے خیبر پختونخوا والا سوال پوچھا تھا کہ پنجاب کے اندر جتنی زیادہ ہم پولیٹیکل نیریٹو جی اب پنجاب کا معاملہ یہ ہے کہ پنجاب کے گورنر نے اسمبلی ڈیزالو نہیں کی، بائی فلکس آف ٹائم 48 آورز میں وہ ڈیزالو ہو گئی. ابہام یہ آیا کہ کیا گورنر ڈیٹ دے گا، کیا الیکشن کمیشن ڈیٹ دے گا، یا کیا پریزیڈنٹ آف پاکستان ڈیٹ دے گا. یہ دس واز ود ریسپیکٹ ٹو دی پنجاب. جہاں تک تعلق ہے کے پی کے کا، اس کے آرٹیکل 105 بڑا کلیئر ہے کہ گورنر نے اسمبلی ڈیزالو کی تھی، گورنر از باؤنڈ ٹو گیو دی ڈیٹ. اب یہاں کیا ہوا، جب یہ جوائنٹ ڈیسیژن آیا 1 مارچ کو، وہاں 2 پیراگراف کے پی کے کا متعلق آپ پڑھ لیں، اس کا پیرا 13 اور پیرا 14. پیرا 13 میں لکھا ہوا ہے کہ گورنر کے پی کے ہیز بریچ دی کانسٹیٹیوشنل سر. یہی میں کہہ رہی ہوں کہ آپ نے پھر قانونی کارروائی کیا کی سر، بیکاز آبویسلی عدالت نے سارا معاملہ آپ کو واپس پشاور ہائی کورٹ میں لے جانے کا کہہ دیا تھا. جی مجھے اگر 1 منٹ صرف دے دیں گے، میں آپ کو اس کا بیک گراؤنڈ بتا کے آگے آپ کو قانونی کارروائی کی بات کر دیتا ہوں. 1 منٹ کے اندر واضح کرتا ہوں. اور پنجاب کے متعلق انہوں نے کہا کہ یہ پریزیڈنٹ آف پاکستان ود دی کنسلٹیشن آف الیکشن کمیشن ڈیٹ دے دے. الیکشن کمیشن نے کنسلٹ کر کے یہ کہہ دیا کہ ہم الیکشن کرانے کو تیار ہیں 30 اپریل سے 7 مئی کے درمیان. پریزیڈنٹ نے وہ ڈیٹ دے دی. جب پریزیڈنٹ نے ڈیٹ دے دی، وہ 30 اپریل کو ڈیٹ فکس تھی.
خواہش پی ڈی ایم کی خواہش تھی کہ یہ الیکشن نہ ہو، پارلیمان نے خواہش کا اظہار کیا. سر وہ میں اگریمنٹ سر میرا سوال پھر بھی وہی ہے کہ یہ باتیں سب میں اسی پہ آ رہا ہوں نا، اسی پہ میں آپ کو لیگل اس کی بات اور بتا رہا ہوں کہ کیسے یہ ایونٹس کیسے آئے. جب الیکشن کمیشن نے تاریخ از خود چینج کر دی اور 8 اکتوبر کو لے گئے، تو اس کے اوپر جب نئی پٹیشن آئی تو نئی پٹیشن کے اوپر سپریم کورٹ نے فیصلہ 3 کوسچنز فارمولیٹ کیے کہ کیا الیکشن کمیشن ڈیٹ دینے کا یا چینج کرنے کا اختیار رکھتا ہے. یہ فیصلہ ہوا نہیں ہے. دوسرا فیصلہ یہ آیا کہ کیا الیکشن کمیشن کے بعد یہ تمام حکومتیں پابند ہیں اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی، آرٹیکل 220 پابند ہے کہ جی. پھر یہ فیصلہ آیا کہ کیا وزارت خزانہ اور وزارت دفاع جان بوجھ کے نفری اور فنڈز نہیں دے رہے یا ان کی بےایمانی ہے، یعنی ان کی نیت نہیں ہے یہ دینے کی. تو وہ ظاہر ہو گیا کہ ان کی صرف نیت نہیں تھی. اب الیکشن کمیشن کا جو سپریم کورٹ کا فیصلہ آلریڈی جو ڈیٹ کے متعلق تھا، کے پی کے کا فیلڈ میں ہے، پنجاب کا فیلڈ میں ہے. نہ پنجاب کی ڈیٹ کو انہوں نے امپلیمنٹ کیا، نہ کے پی کے کی فیصلے کو امپلیمنٹ کیا. سپریم کورٹ کو فیصلے کو اب جو میں ایک بات صرف کہہ دوں، پھر یہ پشاور ہائی کورٹ میں کنٹمپٹ پروسیڈنگز فار ایگزیکیوشن آف دی ججمنٹ کے لیے وہاں کی پی ٹی آئی چلی گئی ہے. دیٹ از پینڈنگ، اور انہوں نے کئی دفعہ ان کو اظہار کیا ہے، فیصلے کیے ہیں، ڈائریکشن دی ہیں کہ آپ ڈیٹ دیں اور سپریم کورٹ کے فیصلے کو عمل درآمد کریں. اس لیے دونوں فیصلوں کو سپریم کورٹ نے کے پی کے فیصلے کو آلریڈی 1 مارچ کو فائنل ججمنٹ دے دی تھی. یہاں فائنل ججمنٹ اس لیے دوسرا دینا پڑا چونکہ یہاں الیکشن کمیشن نے نیا آرڈر پاس کر دیا تھا. وہاں کوئی آرڈر پاس نہیں ہوا جس کو چیلنج کیا جاتا. مجھے سیگمنٹ کو سمیٹنا ہے. جہانگیر صاحب، کل آپ کو کیا ہوتا دکھائی دے رہا ہے عدالت کے اندر؟ آپ کی کیا اس پورے معاملات کے اوپر ابھی کل کی کیا اسیسمنٹ ہے؟ پریڈکشن نہیں کہوں گی، اسیسمنٹ کہوں گی. پھر یہی سوال میں شعیب صاحب سے پوچھوں گی تاکہ پھر میں سیگمنٹ کو پورا سمیٹ کے تھوڑا سا میں کلیریفائی کر دوں کہ آپ کی بالکل کنفیوژن ناظرین کے لیے. دیکھیں، جو سپریم کورٹ کے اندر 4 ججوں نے فیصلہ دیا تھا کہ جی آپ کا جو 184(3) کی جو ریزیکشن سپریم کورٹ کی نہیں بنتی، اگر وہ لاہور ہائی کورٹ سے اپیل آ جاتی تو پھر ہو سکتا کوئی بھی بینچ بن جاتا تو ایکسیپٹیبل تھا. اب اس ویو کو سپریم کورٹ نے خود انڈورس کیا کہ جب پشاور کے کیس آیا سپریم کورٹ کے پاس، انہوں نے آبجیکشن لگائے کہ آپ دوبارہ پشاور ہائی کورٹ میں واپس چلے جائیں. ابھی پھر دوبارہ وہاں پہ پٹیشن پڑھنے رہے. سر دیکھیں، موٹی صاحب، یہ جدون صاحب کے جتنے بھی آپ ادھر ادھر گھما لیں معاملات، الیکشن نہیں کروانے تھے، نہیں کروائے. اب قانونی الجھنوں میں جتنا بھی کر لیں، جہاں پہ ہائی کورٹ کے پاس معاملہ گیا بھی، وہاں پہ کیا ہو رہا ہے سر؟ اگر ہم کہیں کہ پروسیجر فالو نہیں ہو رہا ہے، جب پروسیجر فالو بھی کہیں ہو رہا ہے تو وہاں پہ حکومت بیٹھ گئی ہے سر ناک بن کے الیکشن کے اوپر. گورنر صاحب، جب کوئی بھی کورٹ جب ججمنٹ دیتی ہے تو اس کو ٹرسٹ آف دا پیپل، کانفیڈنس آف دا پیپل ہونی چاہیے. اب ایک ججمنٹ ایسی آ جائے جو آدھے لوگ مانتے ہیں آدھے مانتے ہی نہیں ہے، اس طرح تو نہیں ہوتا نا. اس کا لیگل پروسیجر سپریم کورٹ کے جج خود کہہ رہے ہیں کہ لیگل پروسیجر صحیح اڈاپٹ نہیں کیا سپریم کورٹ نے. چلے کلوزنگ کامنٹ کل کیا سے خود نہیں مان رہے، کل کیا آگے آپ لوگ کس طرح مانیں گے؟ کل کی اسیسمنٹ کیا ہے جدون صاحب؟ کل کی اسیسمنٹ یہ ہے کہ جو ریویو پٹیشن ہے اس پہ دیکھیں گے آپ نے جو جواز دے گا الیکشن کمیشن کے لیے، ہم نے پیسے مانگے، پیسے نہیں دیے، پارلیمنٹ کے اندر ہے، یا آپ کا جو ڈیسیژن تھا وہ انہوں نے اس میں لکھا ہوا ہے کہ سپریم کورٹ نے جو ہماری پاورز ہیں وہ انکروچ کی ہیں، یہ الیکشن کمیشن کا مینڈیٹ ہے. اگر ہوتا یا نہیں ہوتا، انڈر آرٹیکل 220 الیکشن کمیشن کے پاس پاور تھی کہ وہ کنٹمپٹ ایشو کرتا سیکرٹری ڈیفینس کو، سیکرٹری اسٹیبلشمنٹ کو یا سیکرٹری فائنانس کو. سپریم کورٹ کا اس میں لینا دینا کیا ہے؟ یا تو الیکشن کمیشن کو بند کر دیں، یا آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس جو آئین آپ کو پاور دیتا ہے وہ آپ ایکسرسائز کریں. جب ایک ادارہ آئینی پاور ایکسرسائز کرتا ہے تو اس کی انکروچمنٹ پتہ چل گئی. سپریم کورٹ کا کوئی لینا دینا نہیں. آپ کا یہ کل کی اسیسمنٹ ہے. شعیب صاحب، آپ کا کنکلوڈنگ نوٹ، کل آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ اسیسمنٹ کیا آپ کی؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کا لوکس اسٹینڈائی نہیں ہے یہ پٹیشن ریویو پٹیشن فائل کرنا، اس لیے کہ وہ تو پہلے کہتے تھے کہ ہم تو الیکشن کرانے کو تیار ہیں، ہمیں اگر وزارت خزانہ پیسے دے دے اور دفاع ہمیں نفری دے دے. لیکن ان کا پھر اب ڈیفرنٹ ویو لے کر آنا کہ جی آپ ڈیٹ نہیں دے سکتے تھے، یہ نہیں کہہ سکتے. جدون صاحب جو فرما رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کا لینا دینا نہیں، سپریم کورٹ نے کے ججز نے قسم اٹھائی ہے، سپریم کورٹ پابند ہے لوگوں کے حقوق کے تحفظ کی. یہ فنڈامنٹل رائٹ ہے لوگوں کا. ووٹ کا حق جو ہے لوگوں کا بنیادی حق ہے کہ ان کے منتخب نمائندے بیٹھیں اقتدار پہ، کیونکہ آئین یہ کہتا ہے منتخب نمائندوں کے ذریعے امور مملکت چلائے جائیں گے. اس سیگمنٹ کو یہاں سمیٹ. بہت شکریہ جہانگیر جدون صاحب. شعیب شاہین صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اب ہم بریک میں جائیں گے. جب واپس آئیں گے تو وی پی این کے اوپر یہ پوری حکومت جو ہے اس وقت انٹرنیٹ استعمال کر رہی ہے. عوام کے لیے انٹرنیٹ بند کر کے خود وہ دیکھیں کہ ٹویٹ بھی کرتے ہیں اور باقی چیزیں استعمال بھی کرتے ہیں، سروسز. بریک کے بعد پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक। इंटरनेट पे जो एप्स हैं उन पे बैन लगाने वाले खुद VPN इस्तेमाल करके न सिर्फ ट्वीट कर रहे हैं बल्कि उमूर हुकूमत चला भी रहे हैं। अगर हम आपको क्विकली दिखा सकें तो कौन कौन जो इस वक्त है VPN इस्तेमाल कर रहे हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब इस्तेमाल करते हुए ट्वीट कर रहे हैं। आरिफ अलवी साहब सदर पाकिस्तान, वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी साहब जो ट्वीट कर रहे हैं वो भी VPN इस्तेमाल कर रहे हैं। इस्लामाबाद पुलिस भी VPN इस्तेमाल करके धड़ाधड़ ट्वीट्स कर रही है, लेकिन शहरियों के लिए ट्विटर और जो इस वक्त फेसबुक, यूट्यूब बंद है, उनको एक्सेस नहीं है। तो ये हाल है जी इस ममलिकत पाकिस्तान का। बजाय इसके कि आप लोगों को बताएं कि कब तक आपने इंटरनेट बंद रखना है और ये क्यों बंद है, किससे खतरा है आपको, ना सिर्फ आप कंटेंट क्रिएटर्स की रोजी पे लात मार रहे हैं बल्कि ओवरऑल जो स्टूडेंट्स हैं उनकी भी जिंदगी अजीरन कर रहे हैं। प्रोग्राम के हिस्से में हम बात करेंगे और हम गुफ्तगू करेंगे जी कि इससे पूरी इकोनॉमी पे क्या फर्क पड़े और ह्यूमन राइट्स और डिजिटल एक्टिविस्ट के एस्पेक्ट्स इस पे बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त अली गुल पीर साहब हैं, डिजिटल कंटेंट क्रिएटर हैं। यूट्यूब के ऊपर जब बैन लगता है तो कितना नुकसान होता है नौजवानों को, और जो वहां से अपना पैसा कमाते हैं, इंटरनेशनली बाहर से पैसा लाना आसान नहीं, यूट्यूब के जरिए बहुत सारे लोग लेकर आ रहे हैं, उसको भी आपने बंद कर दिया। हमारे साथ उसामा अकील जी हैं, डिजिटल राइट एक्टिविस्ट हैं, इस हवाले से बहुत काम करते रहते हैं। ये पहली हुकूमत नहीं है जिसने ये पहली मरतबा इंटरनेट पे पाबंदियां लगाई हो। पाकिस्तान में तो जी एक रिवायत सी बन गई है। आगाज आपसे करेंगे उसामा, ये कोई तीसरी चौथी मरतबा हमारे मुल्क के अंदर इंटरनेट बैन होता है और ये सियासी मकासद के लिए है। हमें ये ना बताइए कि ये कोई आपके इंतशार या एनार्की रोकने के लिए, आप अपने सियासी मुखालिफिन की आवाज बंद करने के लिए ये ट्विटर एप्स और ये यूट्यूब एप्स बंद करते हैं। इस मरतबा क्यों ज्यादा बंद हुई हैं और किस चीज से इनको खतरा है इस वक्त? जी, मेरे ख्याल से इस बार पहली बार ऐसे हुआ है कि पूरे पाकिस्तान में इंटरनेट 4 दिन के लिए बंद हुआ और उसका जो इकोनॉमिक कॉस्ट है वो एक एस्टिमेट के मुताबिक हर रोज $52 मिलियन का लॉस होता है जब इंटरनेट पूरे मुल्क में बंद होता है। तो अब सोचे आपकी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का क्या हाल होता है। आपकी IT सेक्टर वाहिद वो सेक्टर है जो ग्रो कर रहा है, जो बाहर से फॉरेन करेंसी ला रहा है। फ्रीलांसर्स पाकिस्तानी दुनिया में सबसे बेहतरीन फ्रीलांसर्स में माने जाते हैं, लेकिन अभी जब आप फ्रीलांस की वेबसाइट पे जाते हैं, किसी पाकिस्तानी सर्विस देने वाले की प्रोफाइल पे जाते हैं तो ऊपर लिखा हुआ है कि इन दिस कंट्री देयर इज एन इंटरनेट आउटेज सो सर्विसेज माइट बी अफेक्टेड। या आप अपने पूरे कौम की नौजवानों के मुंह पे थप्पड़ मार रहे हैं इंटरनेट बंद करके। और फिर जब सोशल मीडिया की एप्स भी बंद होती हैं, आपने यूट्यूब बंद किया हुआ है, आपने ट्विटर बंद किया हुआ है। यूट्यूब एक पूरी लाइब्रेरी है। आजकल लोग लाइब्रेरियां तो हुकूमत बनाती ही नहीं है, हर कोई यूट्यूब पे जाके रिसर्च करता है, पढ़ता है, लेक्चर्स देखता है, सारी इंफॉर्मेशन वहां पे। वो आप बंद रखते हैं तो किस तरह लोग इस्तेमाल करेंगे? और फिर VPN लगा के वजीर आजम पाकिस्तान, सदर पाकिस्तान, वजीर आला, पुलिस सब VPN इस्तेमाल कर रहे हैं। और आपके जो गिग वर्कर्स हैं, फूड पैंडा के राइडर, बाइकिया के राइडर, उबर, करलीम, ये सारे जो है निचले तबके के अनएम्प्लॉयमेंट आपकी हाई है। ये नौजवान लोग अपनी डेली वेजेस कमाते हैं मोटर बाइक पे डिलीवरियां करके। उनकी आमदनी आपने पूरे 4 दिन बंद रखी है। उनके खानदानों में इन्फ्लेशन रेट 48% है, वो किस तरह खिलाएंगे? क्या इस सारी चीजों के बारे में इन्होंने सोचा था? जो अगर इनका ख्याल है ये इंटरनेट बंद करेंगे या यूट्यूब बंद करेंगे तो प्रोटेस्ट नहीं होंगे। इंटरनेट से पहले जो है प्रोटेस्ट कभी नहीं हुई दुनिया में। और जब ये खोलेंगे तो फिर क्या होगा? मतलब लोग घर बैठ जाएंगे अपने ये सारी चीजें, ये सारा कंटेंट जो वो दबाने की कोशिश कर रहे हैं वो तो सामने इवेंचुअली आएगा ही आएगा। अली, आप चूंकि डिजिटल कंटेंट क्रिएटर हैं, यूट्यूब पे पाकिस्तान में पहले भी बैन लगा 3-4 साल, हमें याद है 2012 में, जो भी उसकी वजूहात हैं चलें उसको इस वक्त हम डिस्कस नहीं करें, लेकिन उसकी वजह से पाकिस्तान में जो कंटेंट क्रिएशन है वो कई साल पीछे चली जाती है। अभी जो ये बंद है यूट्यूब और जो डिफरेंट एप्स बंद हैं, क्या इम्पैक्ट पड़ता है डिजिटल कंटेंट क्रिएशन में और फर्क क्या पड़ रहा है आप लोगों की जिंदगियों में और एक कॉस्ट क्या कर रहा है हमें सब? देखें, फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमारे जो मीडियम्स हैं अगर बंद हो जाएंगे तो हम कहाँ पे वो वीडियो लगा सकते हैं? हमारी वीडियो के वो व्यूज नहीं आएंगे, हमें वो फायदा नहीं होगा। सो फॉर एसेंशियली फॉर अस तो हमारे लिए तो काम रुक गया है। और उसमें फिर दूसरी बात ये कि यूट्यूब जो कम्युनिटी है, कंटेंट क्रिएटर्स है या जितने भी हैं, उनको आप इकोनॉमिकली तो हिट कर रहे हैं, बट आप एक सोसाइटी को पोलराइज कर रहे हैं और आप सबको बता रहे हैं कि आप इम्पोर्टेंट नहीं है। आपका पॉइंट ऑफ व्यू या आपका बेसिक जो ह्यूमन राइट है, विच इज राइट टू कम्युनिकेट, राइट टू एक्सप्रेस, वो आप नहीं कर सकते। और जैसे आपने बोला कि जो यूज करने वाले हैं वो VPN लगा के यूज कर रहे हैं। So you essentially whatever you want to do
लिमिट नॉलेज कंट्रोल और कम्युनिकेशन, ये सब आप नहीं कर पा रहे. सो इट्स यूजलेस. व्हाट इज हैपनिंग इज, जो जैसे साहब ने बोला कि जो राइडर्स हैं हमारे, या जो राइड शेयरिंग एप्स हैं, या कंटेंट क्रिएटर्स हैं, जो हम हर हफ्ते वीडियोस लगाते हैं और हर तीसरे दिन वीडियोस लगाते हैं, वो ऑलरेडी सफ़र कर रहे हैं, क्योंकि जो इकोनॉमिक क्राइसिस जो चल रहा है पाकिस्तान में, उसकी वजह से जो हमारी पेमेंट्स थी यूट्यूब या इन मीडियम से, वो डिले होती हैं. किन किन लोगों की 4-4, 5-5 महीने की पेमेंट्स नहीं हुई, वहां से भेजी गई हैं, पर यहाँ पे वो बैंक्स आर नॉट ऑनरिंग इट. सो वी आर ऑलरेडी गोइंग थ्रू दिस क्राइसिस. और हमने मुकाबला जब करना है अपने पड़ोसी मुल्क से, तो वहां पे जो कंटेंट क्रिएशन का लेवल देखें, वहां जो फैसिलिटीज देखें, या आप 4-4, 5-5 दिन इंटरनेट बंद करें, कैसे कम्पीट करेंगे? मतलब जिन जगहों पे आपने टेक्नोलॉजी में कम्पीट करना है, वहां पे आपने उठने ही नहीं देना लोगों को. बिल्कुल. आप देखें 2012 में मैंने बडेरे का बेटा गाना किया था, और उसके 6 महीने बाद यूट्यूब बैन हो गया था, और 3 साल तक यूट्यूब बैन था. हमने उस वक्त भी फारिस शफी और तलाल कुरैशी, हम तीनों आर्टिस्टों ने मिलके हमने गाना निकाला था, खोलो बैन. एंड उसमें भी हमने यही बात की थी कि द इम्पोर्टेंस इज के वी नीड टू हैव अ डायलॉग. ये कर नहीं सकते कि नहीं बस हम बंद कर लें, लोगों को आइसोलेट कर लें. पाकिस्तानी आर्टिस्ट are already isolated. We're not much connected to the world. It's very hard कि हम बाहर जाके क्रॉस कल्चरल कोई प्रोग्राम्स नहीं हैं. So we're already isolated, and when this happens you further isolate a community जो आर्टिस्ट कम्युनिटी है, जिसका काम ही है कि अगर बुरे हालात भी हो ना, तो मैं कमेडियन हूँ, तो मेरा काम है लोगों को हंसाना. But how do I even do that job when I don't have a medium? बिल्कुल. और आप लोग तो आपने इस मुल्क का सॉफ्ट इमेज बनाना है, और हम इनको बता रहे हैं कि जी चूंकि हमारे पास इंटरनेट हमने बंद किया है सियासी मकासद के लिए, तो वो जो सॉफ्ट पावर होती है, सॉफ्ट इमेज है, वो भी हम क्या दुनिया को क्या बता रहे हैं कि भाई या पाकिस्तान के अंदर जब दिल करता है इंटरनेट बंद कर दिया जाता है. खैर, तो मैं डिजिटल राइट्स की बात कर रही हूँ. ऑब्वियसली यहाँ पर तो ह्यूमन राइट्स के हवाले से भी देखिए, अभी वो जो MPO है उसके तहत बहुत सारे लोग गिरफ्तार हुए हैं. ये भी बड़ा एक पुराना कॉलोनियल लॉ है जो डिक्टेटरशिप के अंदर आया. बिल्कुल जी. ओवरऑल आपकी ह्यूमन राइट सिचुएशन देख रहे हैं, जिस तरह अली साहब ने भी कहा, आपका फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन किस तरह वो कर्टेल हो रहा है. ये पॉलिटिकल राइट्स है. अगर वायलेंट प्रोटेस्ट होती है तो आप उनको पकड़े, ये नहीं कि आप MPO जो है नाफिज करके ऑनलाइन भी आप वो बंद कर रहे हैं. MPO नाफिज करके किसी ने कोई गुनाह किया भी नहीं है. डॉक्टर शीन मजारी साहिबा 72 साल की, 4 दिन से घर में बैठी हुई, उनको 2:30 बजे रात को उठा लिया, और फैमिली को एक्सेस नहीं दे रहे, लॉयर को एक्सेस नहीं दे रहे, जेल में डाला हुआ है. और खवातीन, और इसमें आप वुमेन पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन में क्या मैसेज दे रहे हैं कि क्या लड़कियां या यंग खवातीन अगर वो पॉलिटिक्स एंटर करना चाहती हैं, आगे ये तस्वीर आ रहे हैं कि उनको घसीट रहे हैं, मार रहे हैं, जेल में डाल. लेकिन इसमें उसामा एक और पॉइंट है, बिकॉज जब इस तरह की सिचुएशन होती है तो उसमें एनआरकी, केओस, प्रोपेगेंडा, मिस इन्फॉर्मेशन भी फैलाई जाती है. सो उसको रोकने का फिर क्या तरीका है? बिकॉज हमें समझ आती है कि जहां पे कोई हमारे मामलात कंट्रोल में नहीं, बंद कर दें, बैन कर, इसको रेगुलेट या मॉडरेट भी तो किया जाए. देखें, डिसइंफॉर्मेशन का सोशल मीडिया के अंदर ही एक बहुत बड़ा सोल्यूशन है, जिसमें आप क्लैरिफिकेशन या रिस्पॉन्ड देते हैं. वो आपने देखा होगा, जहां भी कोई गलत खबर लगाता है, ऊपर नीचे 10 रिप्लाई आते हैं कि ये गलत खबर है, ये झूठ है, ये झूठ है, आगे जो है उसको ना भेजो. तो मेरे ख्याल से सोशल मीडिया में ये जो डेमोक्रेटाइजेशन है, जिसमें हर कोई पार्टिसिपेट कर सकता है, उसी से आप इंफॉर्मेशन को कंट्रोल कर सकते हैं. तो हुकूमत इंफॉर्मेशन एपरेटस इस्तेमाल करे, हुकूमत भी सोशल मीडिया को उसी तरह इस्तेमाल करे, और लोगों को मैसेजेस जो देने हैं वो दे. यहाँ हम देखें, हमारे प्राइम मिनिस्टर मुल्क में नहीं होते, इधर सब कुछ हो रहा होता है. सिविलियन लीडरशिप ने एक बैकफुट लिया होता है. तो वो अगर सोशल मीडिया को अपने इंफॉर्मेशन को आगे करने के लिए करें, डिसइंफॉर्मेशन को कॉम्बैट करने का वो सबसे बेहतरीन. लेकिन जो सनसनीखेज मवाद है, जिसके अंदर डिसइंफॉर्मेशन होती है या प्रोपेगेंडा होता है, उसको वो ज्यादा देखा जाता है, उसके व्यूज ज्यादा होते हैं. तो एक ये एंगल भी कि आप ऐसी पोर्टल्स को बंद करें ताकि वो फैले ही ना, उसके बाद जब सूरत हाल कंट्रोल में आए उसको खोल दें. ये जो लॉजिक नहीं, आई थिंक ये लॉजिक नहीं काम करता, क्योंकि इंफॉर्मेशन के ये डिफरेंट टूल्स हैं. एक टूल नहीं चलेगा तो दूसरा चल जाएगा. अगर आपने सोशल मीडिया आज बंद किया हुआ है, लोग VPN इस्तेमाल करके वो सारी इंफॉर्मेशन जा रही है, तो क्या आप रियली रोक रहे हैं? इससे डिसइंफॉर्मेशन ज्यादा फैलती है, क्योंकि ब्लॉकेजेस आ जाती है, लोगों का ट्रस्ट स्टेट पे जो है कम हो जाता है. वो कहते हैं कि अगर ये सब कुछ बंद कर रहे हैं तो ये जो बोल रहे हैं वो झूठ ही होगा. अब सच बोलें और टूल्स को अपने इफेक्टिवली इस्तेमाल करने में आगे उनको इस्तेमाल करें, तो तभी. अली, आप कुछ ऐड करना चाहते हैं इसमें?
جی آئی وڈ جسٹ لائک ٹو ایڈ کہ آئی ڈس ایگری کہ ضروری نہیں ہے کہ آئی کیچنگ اور وائرل چیز وہی ہوتی ہے جو نیگیٹو ہو. آپ بہت ہی ایک آئی تھنک مائی ہول کریئر اگر میں نے فیوڈلزم کے بارے میں بات کی ہے, میں نے میوزک کے تھرو تاڑو ماڑو چاہے جتنے بھی ایکسٹریمزم کی بھی بات کی ہے, I've done it through music. You can use a viral medium like rap music and talk about important issues. ہماری اسٹیٹ کو ہمیں آن بورڈ لے کے ہمارے ساتھ اس مس انفارمیشن کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کوئی اسٹریٹجی نکالنی چاہیے. if we can do these for brands, we can do this for our country. But then again, there has to be a vision. Somebody has to come there. اور یہ نہیں کہ ہماری پارٹی کی آپ آ کے ڈنر ہوسٹ کر لیا اور ملوا لیا کسی سے اور بولا ہماری آپ تعریف کریں. یہ نہیں چاہیے. ایک اگر یونیفائڈ نیریٹو ہو تو دیٹ وڈ بی. بہت شکریہ. اور یہ آگے بڑھنے کی تجاویز ہے یہ آپ کو نوجوانوں سے ہی ملیں گی, تو ان سے بات کیجیے, انہیں بین نہ کیجیے, انہیں اس پورے پروسیس سے باہر نہ نکالیے. آج کے سیگمنٹ کے ذریعے ہوپ جو بھی پالیسی میکرز ہیں ان کو سمجھ میں آ گئی ہوگی کسی ٹیکنالوجی کو اپنے حق میں اگر استعمال کرنا ہے تو اس کے بڑے ہی طریقے موجود ہیں. بین کرنا کسی بھی چیز کا حل نہیں ہے. بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے. شامت ہمیشہ اسٹوڈنٹس کی آتی ہے کیونکہ امتحان ان کے آگے ہوتے ہیں, پوسٹ پون ہوتے ہیں, کینسل ہوتے ہیں. اس حوالے سے بات کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک. ملک میں جب بھی صورتحال کشیدہ ہو اس حوالے سے جو اسٹوڈنٹس کی تعلیم کا حرج ہوتا ہے وہ اس پہ ہم دھیان دیتے ہی نہیں ہیں. اس مرتبہ بھی برٹش کاؤنسل نے امتحانات کچھ ملتوی کیے, کچھ آگے کیے. جو بورڈ ایگزامز تھے پنجاب حکومت کی جانب سے وہ ملتوی کر دیے گئے. وہ کب ہوں گے اس سے ابھی کوئی کلیئرٹی آ نہیں رہی ہے. اس پورے معاملے پہ اسٹوڈنٹس اور جو طلبہ ہے, اس کے ساتھ ساتھ جو والدین ہیں, ٹیچرز ہیں, وہ کیا رائے رکھتے ہیں, ذرا یہ سنیے. میں او لیول کا اسٹوڈنٹ ہوں. ملک میں انریسٹ کی وجہ سے میرے انٹرنیشنل او لیول ایگزام کینسل ہو گئے اور شاید میرا پورا سال بھی ضائع ہو سکتا ہے. میں انجینئرس کا اسٹوڈنٹ ہوں. ملک میں انریسٹ کی وجہ سے میرے انٹرنیشنل ایگزامس کینسل ہو گئے, جس کی وجہ سے میری پڑھائی کو بہت نقصان ہوا اور میری محنت ضائع ہو گئی. میرا نام رافعہ چاند ہے اور میرے بچے او لیولز اور اے لیولز کے اسٹوڈنٹس ہیں. اس انریسٹ کی وجہ سے میرے بچوں کے ایگزامس کینسل ہوئے, جس کی وجہ سے ان کا وقت ضائع ہوا, ان کو بہت پریشانی کا سامنا کرنا پڑا اور ساتھ ساتھ ہم سب بہت پریشان تھے. اسٹوڈنٹس کے لیے بہت ڈفیکلٹ ٹائمز ہیں اور اسپیشلی وہ اسٹوڈنٹس جو اس وقت او لیولز اے لیولز کے ایگزامس دے رہے ہیں اور جن کے کیمبرج کے ایگزامس کینسل ہو گئے ہیں. آئی مین ان اسٹوڈنٹس کی ایگنی اور ان پیرنٹس کی آرڈیل وی کین ٹوٹلی انڈرسٹینڈ. اسکول اور کالج بند ہو جاتے ہیں اور ایگزامس قریب ہوتے ہیں تو پیرنٹس بڑے پریشان ہوتے ہیں اب کیا ہوگا, اور یہ افیکٹ بچوں کو جاتا ہے. قومیں اور معاشرے تعلیم سے بنتے ہیں. ہمارے بچوں کو تعلیم کی بے انتہا ضرورت ہے. ایک پرنسپل ہونے کی حیثیت سے میری آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے بچوں کی تعلیم میں حرج نہ آنے دیں. چاہے کوئی بھی معاملات ہوں, اسکول, کالجز اور یونیورسٹیز کو بند نہ کریں. کاش اس کے اوپر کوئی غور کرے. بہرحال جی, تیمور بانڈے صاحب ہمارے تعلیم ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں. بہت شکریہ تیمور ہمیں جوائن کرنے کے لیے. یہ ابھی کے معاملہ نہیں ہے, ہر کچھ عرصے کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ یہ انسرٹنٹی ہمیں نظر آتی ہے جب بھی امتحانات ہونے ہوں. کبھی کوئی دھرنے, کبھی کوئی جلسے, کبھی کوئی ریلیاں. اس وجہ سے انسرٹنٹی کی وجہ سے امتحانات یا پوسٹ پون ہوتے ہیں یا پھر ان کو دوبارہ لیا جانے کے بارے میں اسکیجول جب سامنے آتا بھی ہے تو بہت سارے پیرنٹس اینگزائٹی کا شکار ہوتے ہیں. ان کے جو سارے سال پیسے انہوں نے جمع کرائے ہوتے ہیں فیسوں میں, وہ ضائع ہونے کا خدشہ ہوتا ہے. اس مرتبہ بھی امتحانات جو ہیں وہ کچھ ملتوی ہوئے, کچھ آگے ہوئے, کچھ کینسل ہوئے. کیا حرج ہوتا ہے اسٹوڈنٹس کا جب اس طرح سے پولیٹیکل انسرٹنٹی ہو؟ دیکھیں ہمارے یہ حرج صرف امتحانوں کے پاس نہیں ہوتا. یہ حرج جو ہے میں نے دیکھا ہے اب تو پورے سال کبھی بھی ہو سکتا ہے. اگر نیچرل ڈیزاسٹر ہے, کوئی ہمارے پاس کووڈ جیسی پینڈیمک ہے تو وہ تو ہمیں سمجھ آتی ہے, لیکن جب سیاسی صورتحال اس طرح سے ہو جائے, اور وہ ایک مین میڈ ڈیزاسٹر میں اس کو کہوں گا. اور آپ نے کافی آوازیں سنائی آج ہمیں بچوں کی, ٹیچرز کی, مگر اس میں جو سب سے اہم بات ہے وہ ایک سائیکولوجیکل فیکٹر ہے کہ اس ملک میں کبھی بھی کچھ بھی ہو جاتا ہے. وہ ہم لوگ تو بڑے ہوئے ہیں دیکھتے ہوئے, آج ہمارے بچے بھی یہی ایکسپیرینس کریں, یہی دیکھتے ہوئے بڑے ہو رہے ہیں اس ملک میں. تو زیادہ جو آپ کو افسوس ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ بغیر کسی اسٹرکچر میکینزم کے آپ کبھی بھی انٹرنیٹ بند کر دیں گے, بغیر کسی وارننگ کے کبھی بھی آپ کی سڑک بند ہو جائے گی, آپ گھر سے نہیں نکل سکیں گے. تو کسی حساب کتاب اسٹرکچر کے بغیر جب آپ کو ایک انسیکیورٹی آئے گی تو آپ کیسے تعلیم حاصل کر سکتے ہیں؟ اور امتحان وغیرہ تو آپ چھوڑ دیں, وہ تو چلے مئی جون میں ہوتے ہیں, مارچ میں ہوتے ہیں, لیکن آپ یہ دیکھیں جو پورے سال کے بیچ میں ہو جاتا ہے حرج ان بچوں کا, خاص طور پہ بہت چھوٹے بچوں کا جن کا اسکول جانا بہت ضروری ہے, جو آن لائن ایجوکیشن میں شاید وہ تعلیم نہیں حاصل کر سکتے.
کہاں کہاں سے لوگ اٹھ کے آتے ہیں پڑھنے کے لیے, کہاں کہاں سے ماں باپ پیسے جمع کرتے ہیں, فیسیں جمع کرتے ہیں. یہ ریفنڈیبل نہیں ہے, یہ نان ریفنڈیبل فیس ہے. تو اس کو کون ہرجانہ اس کا بھرے گا؟ پہلی 2 سال ہم نے ضائع کیے پینڈیمک میں. اب ہم لگ رہا تھا کہ آہستہ آہستہ واپس ایک نارملسی کی طرف جا رہے ہیں, اور اب پھر یہ ہمارے ساتھ ہو گیا. تو جو سیاسی کھیل چل رہا ہوتا ہے, وہ جو بھی اس میں ونر یا لوزر ہوگا, میں اس میں نہیں پڑوں گا, اور کوئی نہ کوئی ونر ہمیشہ ہی ہم نے ان میں سے ہی دیکھا, لیکن اس میں لوزر جو ہے وہ اسٹوڈنٹس ہیں, اور وہ بہت عرصے تک ہمیں اس کا اثر نظر آتا رہے گا. تو میری بھی ریکویسٹ یہی ہے کہ وہ اپنے جو بھی ان کا جہاد ہے, جو بھی وہ کرنا چاہتے ہیں, وہ یہ نہ بھولے, اینڈ آف دا ڈے دا چلڈرن کم فرسٹ, بچے سب سے پہلے آتے ہیں. سو ابھی جن کے امتحانات ملتوی ہوئے ہیں تیمور صاحب, اب کیا ہوگا؟ کیونکہ یہ ایڈجسٹ ہو جاتا ہے سارا معاملہ. مجھے لگتا ہے اسٹوڈنٹس کو بھی عادت سی ہو گئی ہے کہ کچھ بھی کبھی بھی ہو سکتا ہے. بالکل. کیمبرج میں تو آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے یہ کہہ دیا, کیونکہ 2 سبجیکٹس ہیں, جس طرح ورلڈ ہسٹری ہے, میتھس ہے, وہ کمپلیٹلی واش آؤٹ ہو گیا. وہ دونوں دن میں پیپرز تھے, کیونکہ کیمبرج نے کہا ہے کہ اگر آپ نے ایک بھی کمپوننٹ دے دیا کسی سبجیکٹ کا, اور وہ 15% سے زیادہ ہے, تو اس کا گریڈ وہ اوور آل گریڈ بنا دیں گے. صحیح. لیکن جن کے دونوں ہی سبجیکٹ مس ہو گئے ہیں, دونوں کمپوننٹس مس ہو گئے, اس کے لیے اب اسکولز ریکویسٹ کریں کہ وہ سپلیمنٹری یا اس قسم کی چیز رکھیں, جو وہ کر چکے ہیں پہلے بھی. جولائی اگست میں ایک نئی ڈیٹ شیٹ دیں ہمیں. صحیح. بہت شکریہ تیمور. اب ہمیں جو رہے تھے اس وقت, ہم جو اسٹوڈنٹس کے ساتھ ان کی انگزائٹی, ان کے پیرنٹس کی جو پریشانی ہے, اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے تھے. عمران ریاض خان صاحب کو گرفتار کیا گیا, پولیس کہتی ہے وہ ہمارے پاس نہیں ہے, ہم نے ان کو ریلیز کر دیا. اس کے بعد سے وہ 4 دنوں سے غائب ہیں. اگر کوئی انہوں نے کرائم کیا ہے, کوئی جرم کیا ہے, تو گرفتاری ان کی ظاہر کی جائے, عدالت میں پیش کیا جائے, ڈیو پروسیس فالو کیا جائے. اس طرح نہیں ہو سکتا کہ ایک شخص جو ہے اس کے ویئر اباؤٹس کا پتہ ہی نہ ہو, اس کے گھر والے اس کو ڈھونڈتے پھریں. اور یہ مقبول جان صاحب کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے. آئیڈیالوجیکلی مجھے کبھی بھی ان کی بات سے اتفاق نہیں رہا, لیکن کیا وجوہات ہیں جس کی وجہ سے ان کو گرفتاری کیا گیا؟ کیا اسی لیے کیونکہ ان کی آواز پسند نہیں ہے؟ ان سارے معاملات کے اوپر حکومت کو صاف صاف جواب دینا ہوگا. پروگرام کا ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.